أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آسك وظائف ٹیچر چینل کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین و حاضرین بہت ہی خاص عمل آپ کی خدمت میں شیئر کرنے جا رہی ہوں وظیفہ شیئر کرنے سے پہلے سب میرے ساتھ مل کر درود سلام پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم اے اللہ پاک اس درود پاک کے صدقے تمام مسلمانوں کی پریشانیاں مصیبتیں تکلیفیں بیماریاں دور فرما معزز ناظرین و حاضرین صرف ایک قرآنی آیت مبارکہ کا خاص عمل ہے پورا سال رزق اور پیسہ آپ کا غلام ہو جائے گا روزانہ دن میں کسی بھی وقت صرف 21 مرتبہ اس ایک قرآنی آیت مبارکہ کا عمل کر لیں کسی بھی فرض نماز کے بعد یہ عمل آپ کر سکتے ہیں انشاءاللہ جائز مرادیں پوری ہوگی رزق میں برکت ہوگی کاروبار میں ترقی ہوگی دن دگنی رات چگنی دولت میں اضافہ کاروبار میں ترقی گھر میں برکت اور اولاد فرما بردار اور انشاءاللہ بے اولاد حضرات کے لیے خوشخبری کی نیک اور اولاد نرینہ نصیب ہوگی معزز ناظرین و حاضرین قرآن پاک کی ایک ایک لفظ ایک ایک زبر زیر میں اس قدر برکتیں پوشیدہ ہیں کہ اگر عام مسلمان کو قرآن پاک کی فضیلت اور برکت کے بارے میں پتہ چل جائے تو سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے 24 گھنٹے قرآن پاک کی زیارت کرنا اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا نہ چھوڑیں لہٰذا قرآن پاک کی اس آیت مبارکہ میں بھی حد سے زیادہ برکتیں پوشیدہ ہیں چھپی ہوئی ہیں جو شخص بھی خلوص دل کے ساتھ عاجزی و انکساری کے ساتھ قرآن پاک کی اس آیت مبارکہ کو دن میں کسی بھی فرض نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی ذات اس کے رزق میں برکتیں پیدا فرماتی ہے اس کے کاروبار میں ترقی ہوتی ہے اور اللہ اس کی ہر پریشانی کو آسانی میں بدل دیتا ہے معزز ناظرین و حاضرین عمل کیسے کرنا ہے سب سے پہلے تمام مسلمانوں سے گزارش کرتی چلوں کہ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا ویڈیو کو آگے مزید شیئر کرتے جائیں تاکہ تمام مسلمان قرآن پاک کی برکتوں سے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں سب سے پہلے آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر درمیان میں قرآن پاک کی آیت مبارکہ حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر اس آیت مبارکہ کو کسی بھی فرض نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا آپ کی دعائیں قبول ہوں گی ہر پریشانی انشاءاللہ دور ہو جائے گی ہر ناممکن اور مشکل کام انشاءاللہ ممکن اور آسان ترین بن جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ساتھ آپ کے رزق میں برکتیں پیدا فرمائے گا نماز کی پابندی کریں قرآن پاک کی تلاوت کریں انشاءاللہ آپ کے رزق میں بے حساب برکتیں ہوں گی رزق میں برکت کا یہ انمول عمل اپنے تمام چاہنے والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ تمام مسلمان اس خاص عمل سے فائدہ اندوز ہو سکے اپنا خیال رکھیے گا اجازت چاہتی ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ